السلام علیکم. آج کا عمل ہے رشتہ اور شادی بیاہ اگر کسی کرنا ہوتا ہو تو وہ یہ نقش بروز جمعہ اول سائد میں لکھ کر، تو انشاءاللہ شادی لکھ کر انشاءاللہ جلد شادی ہوا رشتہ ہو جائے گا. لڑکے کو کپڑے میں سل کر ڈالے اور لڑکی کو چاندی کے خول میں بند کر کے اوپر سے کچا موم لگا کر گلے میں ڈال دیں تو انشاءاللہ جلد شادی بیاہ ہو جائے گی اور پیغام موصول ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ بہت مجرب عمل ہے. تو ہم سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دی کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند انسان کو اس سے فائدہ پہنچ سکے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.